تنسوا
Thank you.
ما شاء الله. ما شاء الله. کیا بات ہے ما شاء الله. درود شریف کا تحفہ پیش کریں. چلو نالے میں آیا سب کے تک دیکھ لیتے ہیں آپ کو بھی ہم آج دیکھتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہاں اگلا لات میں بول جو کو چلو نالے میں آیا سب کے تک دیکھ لیتے ہیں سرکار جب نبی کے جنوں سے
صدر دروازہ پہ لکھا ہوا نہ دلی کہ صدر دروازہ پہ لکھا ہوا نہ دلی کہ صدر دروازہ پہ زیادہ چلانا نہیں ہے زینا دے باپ ہے زیادہ چلانا نہیں ہے زینا دے باپ ہے زیادہ چلانا يا نبي يا نبي يا نبي يا نبي يا نبي بس اشارة زندگی کی پھر تمنا کی
جناب پیر کے خادم کو رشوت دو تو جلسہ ہو, جناب پیر کے خادم کو رشوت دو تو جلسہ ہو, کچھ شعر اگر آپ چاہیں تو سن لیں آپ, باقی آپ کی مرضی.